بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ دعائیں پڑھنا مت بھولیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ راضی ہو جائے اور اللہ کی محبت بھی حاصل ہو تو یہ دعائیں پڑھنا مت بھولیں. اللہ راضی ہو جائے گا اور آپ اللہ کے پسندیدہ بندے بن جائیں گے. تو کلمات کیا ہیں؟ یا ارحم الراحمین، اللهم صل على محمد، أستغفر الله ربي من كل ذنب، اللهم اغفر لي، تبارك الله، يا رحيم يا كريم يا مقيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم أنت ربي. یہ دعائیں پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ ہمیں اپنی رحمت عطا فرما اور ہم سے راضی ہو جا اور ہم سے خوش ہو جا. جزاک اللہ.